अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वज़ीर खामद अल और आप देखें मेरा चैनल वज़ीर खामद अल। आज की वीडियो इस बारे में है कि हम लोग जब भी बात करते हैं तो हम लोग सोचते हैं कि ख़ास तौर पे रवायती चीज़ों पे हम लोग बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, यानी उन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा हम लोग ध्यान देते हैं जो हमारे पहले से मौजूद हो या हमारे कल्चर में हो। कल्चर में मेरा मकसद है कि हमारे यानी माहौल में हो, हमारे इन्वायरमेंट में हो। मिसाल के तौर पे अब मैं अपने एक कज़न के साथ बैठा हुआ था तो वो बात कर रहा था, हम लोग इसी बारे में बात कर रहे थे कि ख़ास तौर पे वो कह रहे थे कि भाई मैं तो आप लोगों के साथ मिलने आता हूँ और आप लोग नहीं आते हो। मैंने कहा ये तो बहुत अच्छी बात है, हम लोग नहीं आते तो ये कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन आप आते हैं ये भी बहुत बड़ी बात है। लिहाजा इससे बेहतर ये कि यानी हम लोग खुश होते हैं अगर आप आते हैं, और हम लोगों को भी कोशिश करना चाहिए कि हम लोग भी आ जाए। तो वो इस बात पे आ गया, आखिर बात करते करते उसने कहा कि सिलसिला इस तरह से है कि लोग माफ़ नहीं करते, लोगों की ईगो बहुत ज़्यादा है। यानी वो लोग जो ना बिल्कुल माफ़ करने पे नहीं आते। मैंने कहा बात आपकी बिल्कुल सही है। ईगो अभी है क्या है? ईगो तो ज़ाहिर बात है, ईगो की तरफ अगर हम लोग तवज्जो दे दें तो सारा मामला ईगो में फंसा हुआ है। यानी इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम कहता है कि आप ईगो के ख़िलाफ़ चले जाए। ईगो के ख़िलाफ़ बंदा जाएगा तो दुनिया में तो आबाद रहेगा, और आखिरत में भी अल्लाह ताला इसी चीज़ का इम्तिहान है। इम्तिहान किस चीज़ का है? इम्तिहान सिर्फ ईगो का है। यानी अगर हम लोग ईगो के ख़िलाफ़ चले जाए, ईगो का मकसद है कि नफ्स के ख़िलाफ़ चले जाए, तो वो कहते हैं कि भाई मुझे समझ नहीं आ रहा है कि हमारे बहुत सी मामलात ऐसे पड़े हुए कि वो मामलात बिल्कुल हल हो सकते हैं, लेकिन सिर्फ अगर कोई यानी अपनी ईगो को छोड़ दे और स्टार्ट ले ले और किसी को माफ़ कर दे और आ जाए और मामले को ख़त्म करे। तो मैंने कहा ये बात बिल्कुल सही है। यानी हमारी जितने मामले हम लोगों की जितने प्रोग्रेस है, ख़ास तौर पे हमारे जो इश्यूज़ है जो हल नहीं हो रहा है, उनकी वजह यही है कि इसी वजह से हल नहीं हो रहा है कि हमारी ईगो सामने आ जाता है। हम लोग ईगो के हवाले से बात करते कि नहीं, ईगो हम लोग अपने ईगो को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। मैं एक शख्स को जानता हूँ, मेरे एक जान पहचान वाला एक शख्स था, उसने कहा मैं बहुत ज़्यादा अपनी ईगो की रिस्पेक्ट करता हूँ, बहुत ज़्यादा। वो कहता है कि बिल्कुल मैं कहता हूँ कि यानी अपनी ईगो की वजह से वो किसी के साथ लड़ाई भी कर सकता था, किसी को कुछ भी कर सकता था। आप कह सकते हैं कि वो कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा ईगोइस्ट हूँ। यानी उसने कहा कि मैं बिल्कुल अपने ईगो के ख़िलाफ़ नहीं जाता हूँ, मैं बिल्कुल ईगो के हवाले से मैं किसी को माफ़ नहीं करता हूँ। इसके खुद अपने अल्फाज थे, तो मुझे तो अच्छे नहीं लगे थे उसके अल्फाज। अभी उसके अपने अल्फाज थे, तो बंदा ईगो के हवाले से इतना आगे चला जाए तो फिर बात तो वही कि शैतान और इंसान में तो बहुत कम फ़र्क रह गया। शैतान ने भी अपनी ईगो की वजह से आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया, और हम लोग भी अपनी ईगो की वजह से किसी के सामने नहीं जाते, किसी को माफ़ नहीं करते, किसी काम में हम लोग पहल नहीं करते अपनी ईगो की वजह से। तो वो कह रहे थे कि वज़ीर भाई बात इस तरह से कि ये क्या बात है, और मैंने कहा भाई बात इस तरह से है कि बंदा अगर माफ़ी पे आ जाए या अपनी ईगो के ख़िलाफ़ चले जाए तो अपनी ईगो के हवाले से बिल्कुल आप अगर किसी ने आप पहल करें, आप अपनी ईगो के ख़िलाफ़ चले जाएं तो आपका ज़ाहिर बात है दुनिया तो आबाद होगा, आखिरत भी आपका आबाद हो जाएगा। तो ये बात इस तरह से बिल्कुल हम लोग क्या करते हैं, हम लोग हमारी प्रोग्रेस इसी वजह से रुकी हुई थी, हमारा काम इसलिए आगे नहीं बढ़ते, और हम कहते हैं कि टाइम आएगा। मैं मिसाल के तौर पर मैंने उसको ये कहा, मैंने कहा अल्लाह माफ़ करे, अगर किसी का कोई मसला है किसी के साथ तो बस उसको माफ़ करे, ख़त्म, और उसी काम में पहल करे, और अपना उसी को बिल्कुल आप यानी जिसका आपके साथ कोई ताल्लुक़ है। एक तो इस तरह से है कि एक शख्स का अगर आपके साथ कोई ताल्लुक़ है, जिसका आपके साथ कोई ताल्लुक़ बनता है, तो फिर बिल्कुल आप तो उस मामले में उसको माफ़ कर सकते हैं। एक तो अलग बात है किसी के साथ आप कोई ताल्लुक़ नहीं है, एक जानबूझ के अगर कोई ताल्लुक़ बना रहे हो तो वो तो अलग चीज़ है। लेकिन ये कि आप अगर अपने जो रिश्तेदार है आपस में, जितना हमारी इश्यूज़ है, जितने मामलात है, इस हवाले से अगर हम
اس طرح سے کوشش کرے. یعنی اگر ہم لوگ یہ ذہن میں لائے کہ بھئی میں نے مرنا بھی ہے. مرنے کا مطلب یہ کہ اس کو میں نے یہ بتایا کہ فرض کرے مثال کے طور پر اگر ملک الموت آ جائے, کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے, کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے. یہ نہیں کہ میں آپ لوگوں کو ڈرا رہا ہوں. یعنی انسان ایک دن تو مرنا ہوتا ہے, کیونکہ ہم سے پہلے جتنے بھی لوگ تھے ہمارے, یعنی ہماری جو رشتہ دار تھے, کچھ جو لوگ فوت ہوئے تو ہماری طرح تھے ہمارے ساتھ. ہماری ذہن میں اس وقت ہم یہ سوچے تھے کہ یہ لوگ نہیں مر سکتے, لیکن آج وہ لوگ ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو یہ کیسا ہو گیا؟ مقصد یہ ہے کہ انسان کبھی بھی اپنی موت کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے. اس کی مثال اس طرح سے ہے جیسے ایک بندہ ایگزام کے لیے ایگزام کو پاس کرنا چاہتا ہے, لیکن ایگزام کی ڈیٹ کلیئر نہیں ہے, ایگزام کب آنا ہے تو وہ تیاری نہیں کر رہا ہے, کیونکہ ایگزام کا تو پتہ نہیں ہے کہ ایگزام کب ہونا ہے. مثال کے طور پر آپ نے کوئی ایگزام پاس کرنا ہے, کوئی سی ایس ایس کی ایگزام اپنے پاس کرنا ہے, کوئی میٹرک کی ایگزام اپنے پاس کرنا ہے, کوئی اے پی کوئی کسی بھی گریڈ کی اپنی ایگزام پاس کرنا ہے, لیکن ایگزام معلوم نہیں ہے. تو جب ایگزام معلوم نہیں ہے تو پھر آپ پڑھائی تو آپ کر رہے ہیں, لیکن آپ ڈیفینیٹلی ٹھیک ٹھاک پڑھائی نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ بھئی ایگزام کب ہونا ہے. لیکن اگر آپ تیاری کریں کہ بھئی ایگزام جب ہی ہونا ہے, ہمیں تو پتہ نہیں ہے, کسی ٹائم بھی اناؤنس ہو سکتا ہے, تو پھر یہ ہوگا کہ آپ کی تیاری ہو چکی ہوگی. جب بھی ایگزام اناؤنس ہوگا کہ بھئی کل پیپر ہے, مثال کے طور ایک دن کے بعد پیپر ہے, تو آپ کا ایگزام آپ کے نمبر اچھے آ جائیں گے. اسی طرح سے انسان کی آخرت کا بھی اسی طرح حساب ہے کہ اگر ہم لوگ اس چیز کے لیے ہم لوگ تیار نہیں ہے کہ ہم لوگوں نے مرنا ہے, جب ہم لوگ تیار نہیں ہے تو پھر معاملات اسی طرح سے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ کبھی ایگری نہیں ہوتے, کسی کے ساتھ ہم لوگ ایگری نہیں ہوتے, کسی کو اپنے نفس کو جو نا ہم لوگ اپنی نفس کے خلاف ہم لوگ جاتے نہیں ہے. تو اس بندے کو میں نے کہا اس طرح سے ہے کہ فرض کرے ملک الموت آ جاتا ہے, ہاں, اور ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی بس آپ کا ٹائم پورا ہو گیا, ابھی آپ نے جانا ہے. اب یہاں پر سوچنے کی بات یہ نہیں ہے کہ انسان سارے لوگ مرتے ہیں, ہر شخص مرتا ہے. سوچنے کی یہ بات ہے کہ ہم لوگوں نے تیاری کیا, ہم لوگوں نے پریپریشن کیا, ہم لوگ جب اللہ کے سامنے آئیں گے تو کیا جواب دیں گے, اس کو میں نے یہ بتایا. تو اس حوالے سے پھر یہ دیکھنا چاہیے کہ انسان کو عاجز ہونا چاہیے, انسان کو عاجز ہونا چاہیے, انسان کو کبھی بھی تکبر میں نہیں آنا چاہیے, انسان کو کبھی یہ نہیں کرنا چاہیے کہ میں بہت بڑی ایک چیز ہوں, میں نے یہ نہیں کرنا ہے, میں نے وہ نہیں کرنا ہے. تو پھر کیا کرنا ہے, اللہ تعالیٰ نے حساب لینا ہے. جب اللہ تعالیٰ حساب لے گا تو بہت مشکل ہوگا. تو یہ کہ جب اس چیز سے, اس اینگل سے ہم لوگ سوچیں گے کہ ہم لوگوں نے حساب دینا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے, اور جیسے ظاہری بات ہے سب لوگوں کی بلیف ہے, سب لوگوں کا ایمان ہے, مرنے کے بعد ایک دم حساب کتاب شروع ہو جاتا ہے. یعنی کون سی حساب کتاب؟ وہ حساب کتاب کہ اللہ تعالیٰ فرشتے بھیج دیتے ہیں. تو ظاہری بات جو شخص صحیح ہوگا اس کے لیے راحت ہوگا, جو شخص مشکل میں ہوگا تو پھر اس کے لیے مشکلات شروع ہو جائیں گی. تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ میں نے مرنا بھی ہے, اور مرنے کے ساتھ پھر کیا کرنا ہے. پھر یہ کہ جب مرنا بھی ہے اللہ تعالیٰ کو جواب بھی دینا ہے, پھر نفس کو کیا کرنا ہے, نفس بھی ادھر ہی رہ جائے گا, دنیا بھی ادھر ہی رہ جائے گی, سب کچھ ادھر ہی رہ جائیں گے. سب کچھ دنیا کے بڑے بڑے لوگ, دنیا کے بڑے بڑے شہنشاہ, دنیا کے وہ لوگ جو ساری دنیا ان کی انگلی پہ کام کرتا تھا, ساری دنیا کے وہ لوگ جن کے الفاظ قانون بن جاتے تھے, وہ لوگ بھی مٹی کے اندر ہے. تو یہ اگر اس چیز کو دیکھے تو پھر انسان واقعی کلیئر ہو جاتا ہے کہ بھئی واقعی میں نے جب مرنا ہے تو پھر میں اتنا تکبر میں کیوں, میں کیوں پہل نہیں کروں. تو معاملات پھر خود بخود صحیح ہو جاتے ہیں, معاملات پھر خود بخود سدھر جاتے ہیں, معاملات پھر خود بخود ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ سکسیس کا یہی فارمولہ ہے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, کہ ہم لوگوں کو کیا کرنا چاہیے, ہم لوگوں کو اپنے نفس کے خلاف جانا چاہیے. ہم لوگوں کو اپنے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے, میں نے ایک دن مرنا بھی ہے. جب مرنا ہے تو پھر تکبر کا کوئی ایسے امکانات ہے نہیں کہ ہم تکبر میں چلے جائیں. تو یہ آج کی ویڈیو, یعنی آج بارش ہوا یہاں پر کوئٹے میں بہت زیادہ, بالکل اتنا پانی ادھر ادھر سے آ رہا ہے, بالکل بہت لوگ مشکلات میں ہیں. تو یہ کہ آج اسی پہ گفتگو ہوئی تھی کہ ہم لوگوں کو یعنی نرمی کرنا چاہیے. معاملات جو ہمارے ہاتھ میں جس چیز کا تعلق ہمارے ساتھ ہے
ان چیز میں پہل کرنا چاہیے. اس چیز میں کیا کرنا چاہیے؟ اس چیز میں یہ کرنا چاہیے کہ ہم لوگوں کو یعنی معاملات کو سدھرنا چاہیے, معاملات کو کلیئر کرنا چاہیے, اور کسی کا بالکل ایسی چیز پہ یعنی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جسے دوسرے لوگ تکلیف میں آئے. تو یہ آج کی ویڈیو, انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے نظر آئیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیں. میرے ویڈیوز ابھی فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ اب دیکھتے رہے. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.